बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे डॉक्टर मोहम्मद अली साहब से। आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं, और अगर रूहानियत के हवाले से बात करें तो सर उस पर भी अबूर रखते हैं। सर से आज हमने बड़े दिलचस्प और बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करना है। मौजूदा इंटरनेशनल सिचुएशन जो ख़राबी की तरफ जा रही है दिन ब दिन, उस पर बात करेंगे। और सबसे अहम खबर जो है वो ईरान से मुतल्लिक है। लेकिन वो खबर शेयर करने से पहले मैं आपको बता दूं कि सर ने एक प्रेडिक्शन की थी मेरे गुज़श्ता प्रोग्राम में। सर ने बताया था कि ईरान एटमी ताकत बनने नहीं वाला बल्कि बन चुका है। सर के क्या अल्फाज थे, वो क्लिप आप मुलाहिज़ा फरमाएं। ईरान के हवाले से आपको मैं एक और बात कर दूं। ईरान जो है वो एटमी ताकत है, और ईरान जो है इट्स जस्ट अ नॉक अवे कि जहाँ पे ये बताएगा कि हम लोग जो हैं एटमी ताकत हैं। तजर्बा करके जी। तो नाज़रीन, आपने ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाया सर के एग्जैक्ट वर्ड से कि ईरान जो है वो एटमी ताकत बन चुका है। आज ये खबर सामने आई है कि ईरान में जल्ज़ला आया है 4.3 मैग्नीट्यूड का। पूरी दुनिया में जो दफाई तजियाकार हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि ईरान ने ज़मीन के नीचे ये एक्सपेरिमेंट किया है एटम बम का, और मुमकिन है कि वो इसका इस्तेमाल भी इस जंग में करेगा। तो सर ने एक और प्रेडिक्शन की थी। सर ने कहा था कि ईरान जो है वो घुटने नहीं टेकेगा, ईरान को सरप्राइज़ देगा। और आज ईरान की सिक्योरिटी कौंसिल के जो हेड हैं अली लारेजानी, उनका बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि हमने लंबी जंग की तैयारी कर रखी है, हम अपनी 6000 साल तहजीब का दिफा करेंगे। सर, आपने रीडिंग्स दी थी, आपने बताया था कि मुझे ये चीज़ दिखाई दे रही है कि ईरान एटमी ताकत बन चुका है, और आपने ये भी कहा था कि ईरान सरेंडर नहीं करेगा। सर, आपकी दोनों जो प्रडिक्शंस हैं या रीडिंग्स जो हैं वो दुरुस्तगी की तरफ जाती दिखाई दे रही हैं या दुरुस्त होने वाली हैं। तो आप क्या देख रहे हैं? क्या ईरान कोई एटॉमिक मिज़ाइल, कोई बैलिस्टिक मिज़ाइल ऐसा इस्तेमाल कर सकता है जिसमें कोई एटम का आंसर हो या एटॉमिक बम हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है, और बिलाशुबा सिवाय अल्लाह पाक की ज़ात के कोई ऐसा नहीं है जो सब कुछ जानता हो। तो ज़ायचा जो है ये कदीम तरीन उलूम में से ज़रूर है, और इसमें से अच्छी रहनुमाई भी ज़रूर मिलती है, मगर उस वक्त जब अल्लाह ताला का हुक्म होता है। ज़ायचे को ईमान का हिस्सा बनाना शिर्क होता है, या एस्ट्रोलॉजर की कही हुई बात पे मनोअन यकीन करना वो भी शिर्क होता है। ज़ायचा जो है इट कैन बी रॉन्ग, इट कैन बी राइट, बट ये है कि इल्म ज़रूर है। अब आपका जो क्वेश्चन है उसको मैं एड्रेस करता हूँ। पहली बात तो ये है कि ये अब से नहीं मैं कहता आ रहा, मैं काफ़ी अरसे से रीडिंग यही कर रहा हूँ कि ईरान जो है बावजूद इसके कि फतवा भी है और भी दीगर मामलात हैं, मगर फ़ी ज़माना जो मामला चले पिछले 8 से 10 साल में ईरान से रिलेटेड, तो ईरान ने ये चीज़ जो है ये एक्वायर की है। और एक बड़ा इस्लामी मुल्क, नाम जिसका मैं नहीं बता सकता, वो भी इस चीज़ को जानता है। और दूसरी बात ये है कि मैंने ये अर्ज़ किया था कि ईरान सरप्राइज़ देगा, क्योंकि ईरान की जो कौम है इंतहाई गैरतमंद लोग हैं, और गैरतमंद कौमें ही ऐसी होती हैं जो जुल्म और इस्तबदाद के सामने घुटने नहीं टेकती। हाँ, जिनमें गैरत की रत्ती कम होती है वो डर के, छुप के, खामोशी से जुल्म भी सहते रहते हैं, और कहते हैं जी हमारा इससे क्या लेना देना, हमारा तो दाल दलिया सही चल रहा है ना। तो इस तरह की जो अक़वाम होती हैं, इसमें जो नेक लोग होते हैं ना, जब कुदरत का इंतकाम शुरू होता है या कुदरत के इंतकाम की चक्की चलना शुरू होती है, तो फिर गेहूं के साथ घुन भी पिस जाता है। वजह उसकी ये होती है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अपना जुल्म और इस्तबदाद के ख़िलाफ़ तुम लोगों ने आवाज़ क्यों नहीं बुलंद की। बहरहाल, अब ये बात जो है ये ऐसे ही है, और आप ये देख रहे हैं कि ईरान सरप्राइज़ पे सरप्राइज़ जो है वो दे रहा है। और जो ममालिक ईरान के ख़िलाफ़ थे बशमूल अमेरिका और इसराइल, वो सख्त परेशान है। बाकी रहेगी बात ये, और अरब ममालिक भी जो ईरान से खामखा की मखासमत रखते हैं, बजाय इसके कि एक इस्लामिक ब्लॉक जो है वो मिल के बनाएँ, वो अपने चक्रों के अंदर हैं। बड़े बड़े ममालिक हैं, आप देख रहे हैं, जहाँ पे लोगों को बड़ा महसूस होता था जी हम बड़े सेफ़ हैं, हमारी इन्वेस्टमेंट्स बड़ी सेफ़ हैं, ऐसे है वैसे है, और कुछ ना पूछे, हमें इत्तेफाक भी हुआ है कुछ ऐसी जगह पे रहने का। तो ये है कि अब जो सिलसिला चलेगा, रीज़न उसका ये है कि जो पाइसेस से निकल के नेपच्यून और सैटर्न एरीज़ में चले गए हैं। मैंने आपके साथ ही वीडियो की और मैंने अर्ज़ किया था कि ये 0 डिग्री के ऊपर जो कंजंक्शन हो रहा है ये 2000 साल के बाद हो रहा है।
اور اب جنگیں جو ہیں یہ بڑھتی ہوئی، ان کا میگنیٹیوڈ جو ہے وہ بڑھتا ہوا ہمیں نظر آئے گا، کیونکہ ایریز جو ہے وہ فائر سائن ہے، جو اپنا سیٹرن ہے یہ خاکی سیار یعنی ارتھ سائن سے ریلیٹ کرتا ہے، سے ریلیٹ بھی کرتا ہے، اور جو نیپچون ہے یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں نیگیٹو ان کو پروموٹ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کا ذائچہ اگر دیکھتے ہیں تو راہو اور کیتو کی جو پوزیشن ہے وہ دھوکہ دہی والی پلانٹ پوزیشن ہے۔ امریکہ نے جس کے کہنے کے اوپر یہ جنگ شروع کی، اسرائیل اور کچھ اسلامی ممالک، آپ دیکھیں گے کہ امریکہ جو ہے وہ والا کام کرے گا کہ اپنا پلہ جھاڑ کے سائڈ پہ ہو جائے گا اور ان لوگوں کو جو ہے یہ تنہا چھوڑ دے گا ایران کے رحم و کرم کے اوپر۔ یہ آپ دیکھیے گا دھوکہ دہی والا جو کام ہے وہ چل رہا ہے امریکہ جو ہے۔ اور اس میں ایک بڑا علام جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو امریکہ کو نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ اپنا انداتا سمجھ بیٹھے تھے اور اس کی جھولی میں جا کے بیٹھ گئے تھے، ان کے لیے انتہائی شدید ترین لمحہ فکریہ ہے۔ جی بالکل سر، ایسا ہی ہے سر۔ ایک اور کوشچن بڑا امپورٹنٹ ہے، آج جس وقت ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں ایران، اسرائیل اور امریکہ کی جو جنگ ہے اس کو چوتھا روز ہو چکا ہے۔ سر ایران کے 153 شہروں میں تقریباً 1100 حملے ہو چکے ہیں اور ہلاکتوں کی تعداد تقریباً 800 تک پہنچ چکی ہے، لیکن سر ابھی ایک بیان آیا ہے امریکی وزارت خارجہ کی طرف سے، انہوں نے کہا ہے کہ ایران پر سخت ترین حملہ ہونا ابھی باقی ہے۔ سر اس سے آپ کیا مراد لے رہے ہیں؟ یہ سخت ترین حملہ ریڈنگز کیا بتا رہی ہیں؟ کیا کوئی خدا نہ خواستہ ایسا حملہ ہو سکتا ہے جس طرح عراق میں ہوا تھا؟ اور عراق میں جس وقت حملہ ہوا تھا تو ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کا بہانہ بنا کے حملہ کیا گیا تھا اور اتنی تباہی مچائی تھی کہ ویپن آف ماس ڈسٹرکشن بلکہ ان کے اوپر امپوز کر دیے گئے تھے۔ ریڈنگز جو ہیں ذائچے کی وہ میں بیان کرتا ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بینگ ہیڈ آف دا اسٹیٹ، اس کا ذائچہ انتہائی خراب پوزیشن میں ہے، یہ میں عرض کرتا آ رہا ہوں۔ جی بالکل۔ اس کا دماغ جو ہے وہ اس وقت کیا کہتے ہیں کہ جھنجھوڑا ہوا ہے، یعنی اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ کیا کروں، کنفیوز ہے۔ ٹھیک ہے، کنفیوز بڑا ہی چھوٹا ورڈ ہے کنفیوز۔ ہاں، کنفیوز سے کچھ سپرلیٹو ڈگری اگر ہے تو آپ اس پہ چلے جائیں۔ اس کا مائنڈ جو ہے شیٹرڈ ہے، ٹھیک ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ میں نے کیا شروع کروا دیا۔ یہ وہ شخص ہے جو کہتا تھا جی میں جنگیں بند کروانے آیا ہوں، اس نے بھی دنیا کو دھوکہ دیا نا، کہ جی بجائے جنگیں شروع ختم کروانے کے شروع کروا دیں، اور نام مانگ رہے تھے ہیں نوبیل نام دیتے ہیں اس کو سارے کے سارے جو اس کے حمایتی ہیں۔ اچھا دوسری بات یہ ذائچہ اس کا جب خراب ہے، جب ذائچے میں پوزیشن اپنی خراب ہوتی ہے نا تو بینگ ہیڈ آف دا اسٹیٹ جو فیصلے لیے جائیں گے وہ خراب فیصلے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کو بہت اچھے سے پتہ ہے، یہ ایرانی شہادتیں تو رپورٹ ہو رہی ہیں، جو امریکنز کے ساتھ ہو رہا ہے وہ رپورٹ نہیں ہو رہا۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس وقت امریکہ کے اندر شدید ترین ڈیمونسٹریشنز جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہوئی ہیں اس کے خلاف، ٹرمپ کے خلاف، لہذا یہ اپنی مڈ ٹرم بھی کوالیفائی کر جائے یا یہ اپنی جان بھی بچا جائے نا، اپنی جان بھی بچا جائے تو بڑی بات ہے۔ قدرت کے انتقام کی چکی بدلہ تو لے گی، بالکل ایسے ہی، ٹھیک ہے۔ وہ بچیاں جو شہید ہوئی اسکول میں ان کا بدلہ قدرت نے تو لینا ہے نا۔ اچھا دوسری بات یہ کہ جس طرح ہمارا پیارا ملک پاکستان، اس میں ایک بڑا خوبصورت شہر ہے نا چکوال، جی، اسی جہاں سے نا زیادہ تر مائیں اپنے بچوں کو فوج میں بھرتی ہونے کے لیے بھیجتی ہیں۔ اسی طریقے سے امریکہ کا ایک اسٹیٹ ہے ٹیکساس سے بہت زیادہ لوگ فوج میں جاتے ہیں، اور یہاں پہ اس وقت یہ جو جنگ والا سین ہے اس میں زیادہ تر ٹیکساس کے فوجی جو ہیں وہ بھیجے گئے، وہ مطلب ان کی ہلاکتیں ہوئیں، اور جس وقت تابوت آئیں گے نا لپٹے ہوئے تو اس کو سمجھ آ جائے گی۔ ایک تو ٹیکساس، دوسرا آپ یہ دیکھیں کہ جو اوکلاہوما ہے ان کی اسٹیٹ بفلو، وہاں پہ ڈیمونسٹریشنز شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیے جو کینیڈا کے بالکل بارڈر کے اوپر اسٹیٹس ہیں وہاں پہ ڈیمونسٹریشنز شروع ہو چکی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد یہ چیز دیکھیے گا کہ شکاگو میں جب بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو اس کا اثر آلموسٹ تقریباً پورے امریکہ میں آتا ہے۔ پھر جو سیاہ فام لوگ ہیں ان کے اوپر جب ظلم ہوتا ہے تو
یہ لوگ حرکت میں آ جاتے ہیں. اب جو سچویشن بننے جا رہی ہے، میں یہاں پہ ایسٹرولوجیکلی وارن کرتا ہوں، جو مسلمان موجود ہیں امریکہ میں، برطانیہ میں اور کچھ خلیجی ممالک میں، امریکہ میں خاص طور پہ، وہ یہ کہ بچوں کے اغوا ہونے کے واقعات اب بڑھتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. مسلمانوں کے اوپر کوئی ایلیگیشن لگا کے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اپنی حکومت کو بچانے کی کوشش کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، جو عبادت گاہیں ہیں آپ ضرور وہاں پہ جائیں، مگر جو غیر ضروری جگہیں ہیں وہاں پہ مت جائیں، کیونکہ اب یہ جو ہار ہے اس کی، ڈونلڈ ٹرمپ کی، یہ ہار گیا ہے. ٹھیک ہے، ایران جو ہے وہ فاتح ہے. تو یہ اپنی ہار کو اس طریقے سے جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرے گا کہ جی جو اہل تشیع ہیں یا سنی ہیں یا کوئی بھی، دیکھیں یہ جو علی خامنہئی صاحب کی ہے نا، یہ صرف شیعہ مسلک کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے دکھ اور تکلیف کی بات ہے. یہاں پہ ہم بھول گئے ہیں کہ کون کیا ہے، مسلک دین سے نکل جاتے ہیں، انسانیت کی بات ہے. تو یہاں پہ یہ امریکہ کے لیے، امریکن سٹیزنز کے لیے جو خاص طور پہ مسلمان ہیں، ان کو میں ایسٹرولوجیکلی یہ وارن کر رہا ہوں کہ اپنا خیال رکھیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ اپنے ممالک میں واپس فی الحال جانا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ وہ سفر اختیار ضرور کریں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور اتنی زبردست آپ نے گفتگو کی، پریڈکشنز ہمارے ساتھ شیئر کی، ریڈنگز شیئر کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں بھی ایسے ہی ٹاپک سے دوبارہ پیش ہوں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ڈاکٹر محمد علی صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.